یہ سیلاب آئے ہیں یہاں مچھر زیادہ ہو گئے ہیں, اور اس کے حوالے سے کوئی اسی کو بیماریوں کو ہر ایک بندے کو یہی سسٹم ہوتا ہے, یہی بیماری, یہی ٹیمپریچر ہوتا ہے, یہی تیز بخار کی صورت ہوتی ہے. فیملی کے افراد سارے جو نا آہستہ آہستہ ایک ایک افراد جو نا بیمار ہوتا ہے, واری واری ابھی میں کب پس ہو جائے, بھانجا ٹھیک نہیں, ابھی میری بھتیجی ہے, یہ بھی اس کو بخار ہے, تیز بخار کی حالت ہے. اب پیک پر جو ہے نا اب ملیریا ٹیسٹ بھی جو بھی ٹیسٹ جاتی ہے کبھی نیگیٹو نہ آئے, تقریباً 90% پازیٹو ملیریا کے کیسز ہیں. ہزار تک ایک ڈاکٹر ڈیلی پیشنٹ دیکھتا ہے, اور ساری او پی ڈی ہماری 5 سے 8 ہزار تک بڑھ گئی ہے. ہمیں پی جیز اسٹوڈنٹس جو ٹیچنگ ہاسپٹل میں ورک کرتے ہیں ان کو بھیجا جائے, تو یہ ڈاکٹرز سول اسپتال میں بھیجے جائیں تو یہاں پراپر وے میں سروس ہم دے سکیں. کھنگ چھاتی بخار خوش نکلتے اور وڈا جوان اے میرا بچڑا دکھلا دکھلا تھک پیو اسا کے تھوڑا بچے کو کھواؤں جا بالن کو دکھ لوں اے داد کرائیں تے دوائیں دے دے پن فرات پوندی نی پراندی بال پوئی تے نہ راندی بال پیندے پراندی پوئی تے نہ فرات نی پڑیندی مل دے دکھلا تے میں فرات نی پوندی یہ بچوں کو یہ جو فیس الملہ ہے نا اس کے یہ پانی کی وجہ سے ہوا ہے, سیلاب سے نکل کے آیا ہوں سمجھی, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا, کسی نے ہمارا مالکی بھی نہیں کیا ہے. ہمارے کو یہاں 20-25 دن ہو گئے تھے ہم یہاں پہ آئے تھے, ہمارے کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا. میل نیوٹریشن کی وجہ سے ایشوز ہیں, تاکہ ہم اس کو جو یہ ٹریٹمنٹ ہے یا کوئی سپلیمنٹ ہوتی ہیں وہ دیتے ہیں. ہم اس کو مشکلات ایک تو ہمارے جو ڈسپلیسمنٹ بہت ہو گئی ہے پورے ڈسٹرکٹ میں, اور ہماری ہائیجینک کنڈیشن جو ادھر لوگوں کی ہے وہ چل رہی ہے ابھی, وہ انشاءاللہ تعالی اس پر کنٹرول ہو رہا ہے. ڈیزیز برڈن آ رہا ہے, وہ موسٹلی اسکن ڈیزیز زیادہ ہیں, اور موسٹلی جو ابھی مچھر کی وجہ سے مچھر بہت ہو گئے ہیں, ہماری اس میں اسپرے بھی ہو رہی ہے, فیومیگیشن کر رہے ہیں.